مشکلیں مشکل کشاتیں چھوڑ دے کھائیں گے کیا تیرے بچے یہ خدا کے چھوڑ دے اور اپنی بخشش کے لیے تو سوچنے والا ہے کون مصطفیٰ کا کام ہے یہ مصطفیٰ پہ چھوڑ اس کو ایسے شیر کہہ گیا شیر کہا گیا کہ مجھے خود راستہ سمجھا رہا ہے جمیل اختر صاحب بہت ہی خوبصورتی سے آپ نے دور کو مکمل کیا میں آپ کو مبارکباد پیش کرتا ہوں اور آپ کے حوالے سے یہ شعر پیش کرتا ہوں مجھے خود راستہ سمجھا رہا ہے ادب سے چل مدینہ آ رہا ہے کیا اچھا مثال ہے مبتے ادب سے چل مدینہ آ رہا ہے پھر کسی شاعر نے کہا عزیز بھائی کہ تم اپنے ذوق سماعت کو باوجو رکھنا تم اپنے ذوق سماعت کو باوجو رکھنا میں آپ کے سرور کو نیت پڑھنے والا سبحان اللہ سبحان اللہ دوستوں جیسا کہ میں نے کہا میری کوئی اوقات کے ساتھ نہیں ہے لیکن جو بھی کہتا ہوں ناد پاک کی جو بھی مصرے کہتا ہوں میرے اپنے ہوتے ہیں میں باقا کرم ہوتا ہے اور شیر کاغذ سے اتر آتے ہیں آپ کو پہنچاتا ہوں آپ کی دعائیں مجھے پہنچتی ہیں پیش کرتا ہوں ارشاد بھرے بھرے وجہ میں مجھے دیکھنا یہ ہے کہ وہ کون بدنصیب ہے جو میری اس بات کے انکار کر سکتا ہے جو وہ کہنے جا رہا ہے اور ان شاء اللہ عزیز بھائی دیکھیے گا پورا مجمع میری اس بات کی ان شاء اللہ سرا پرو خود کو زمزم کے بعد
سرکار بھائی جو ہمارے گاؤں سے یہاں آئے ہوئے ہیں ابھی آپ دیکھیے گا نظر پڑ جائے گی تو تمام لوگ اپنی ضرورت Thank you.
Zina!